اغل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اغل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 دم علی علی دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی نام تمہارا علی علی ایک کیف ایک سرور سا لگتا رات دن ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرو جاگے مردان چہرے جسدان عوبت پر بردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ایک کیف ایک سرور سا دلگتا رات دے جب سے ہوا ہے بید ہمارا آزم یہ مغفرت کی سنز ہے ہمارے پا آزم یہ مغفرت کی سنز ہے ہمارے پا ہم ہیں علی کے آن